فرمایا کوئی جھگڑے کی بات نہیں ہے، اصل چیز جو مقصود ہے وہ ہے تمہارا اس کام میں لگے رہنا کہ دین کو سمجھا جائے، سمجھایا جائے، اس پہ خود عمل کریں، اس پہ عمل کرائیں اور دین کو قائم کریں، نافذ کریں، یہ ہوتی ہے امامت. یہ کام چونکہ اہل کتاب نے چھوڑ دیا تو فرمایا گیا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَاسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، ہم نے اب مسلمانوں کو، امت محمد علیہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے امت وسط بنا دیا، درمیانی امت جو اللہ اور انسانیت کے درمیان آ کے پوری انسانیت کو دین سمجھائے اور پھر اس بات کی گواہی دے کہ اے اللہ تو نے جو پیغام ہمیں دیا تھا وہ ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا ہے. اور فرمائے صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کا رسول بھی ان پہ گواہی دیں گے کہ ہاں میری امت نے انسانیت تک یہ پیغام، اللہ کا بھیجا ہوا پیغام پہنچا دیا. یہ بالکل ویسے ہی شہادت ہے جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بحجۃ الوداع ختم فرماتے ہوئے یہ فرمایا الا هل بلغت، لوگوں ایک بات بتاؤ کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ اور ہر طرف سے یہ آوازیں آنے لگی یا رسول اللہ قد بلغت الرسالہ وادیت الامانہ ونصحت الامہ، کہ یا رسول اللہ آپ نے پیغام ہم تک پہنچا دیا، آپ نے امانت کی ادائیگی کا حق ادا کر دیا، آپ نے انسانیت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا. یہ جو ہر طرف سے آپ نے یہ آوازیں سنی ہے ایک شور اٹھ گیا تو آپ نے آسمان کی طرف انگلی کی اور فرمایا کہ اللہم فاشہد، اے اللہ تو گواہ رہنا کہ دیکھ تیری مخلوق کیا کہہ رہی ہے، تو نے پیغام مجھ تک پہنچایا، میں نے درمیان میں آ کے یہ پیغام سب تک پہنچا دیا. تو یہ درمیان میں آنے والی بات جیسے کہ اللہ کے رسول درمیان میں آئے اللہ اور امت کے، ایسے ہی یہ امت درمیان میں آئے گی محمد الرسول اللہ کے، اللہ اور رسول اور پوری انسانیت کے درمیان میں، میں امت وسط بنا دیا تاکہ تم سب پہ گواہ ٹھہرو.